فإذا رآه عدو الله ذاب كما يذوب الملح في الماء. جب وہ اللہ کا دشمن حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھے گا تو وہ اس طرح گھلنے لگے گا جیسے نمک پانی میں گھلتا ہے. فلو ترکہ لذاب حتی یحلک, اور اگر اس کو اس کے حال پر چھوڑ دیا جاتا تو وہ خود بخود گھل کر ہلاک ہو جاتا. ولیکن یقتلہ اللہ بیدہ, لیکن اللہ اس کو یعنی دجال کو عیسیٰ علیہ السلام کے ہاتھ سے قتل کروائے گا. فیریہم دمہ فی حربتی, تو عیسیٰ علیہ السلام کے ہتھیار پر اس کا خون لگا ہوا لوگوں کو دکھائے گا. یہ پوری حدیث مسلم شریف کی آپ نے سنی, میں سمجھتا ہوں کہ آپ نے غور سے سنی ہوگی حدیث, اس میں جو پیشین گوئیاں ہیں اس پہ آپ نے غور کیا ہوگا. کیا اس پوری حدیث میں کہیں لفظ مہدی موجود ہے؟ کیا اس پوری حدیث میں مہدی موعود کا ذکر اشارتاً بھی ہوا ہے؟ کوئی اشارہ مہدی موعود کے متعلق ہے؟ آپ غور فرمائیے, کوئی اشارہ نہیں. مہدی کا نہ نام ہے نہ نشان. اب میں دوسری حدیث پیش کرتا ہوں مسلم شریف کی. انہیں دو حدیثوں کی بنا پہ لوگ یہ بلیف کرتے ہیں کہ مہدی آئیں گے اور قسطنطنیہ کو فتح کریں. دوسری حدیث بھی آپ سن لیجیے, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ ہی سے ہے دوسری حدیث. عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال, ابو ہریرہ روایت کرتے ہیں کہ حضور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, حل سمعتم بمدینہ, کیا تم نے اس شہر کا کے متعلق سنا ہے, جانب منہا فی البر و جانب منہا فی البحر, اس کا ایک جانب پانی میں ہے سمندر میں ہے اور ایک جانب خشکی کی طرف ہے. قالوا نعم یا رسول اللہ, اصحاب نے عرض کیا کہ ہاں رسول اللہ ہم نے سنا ہے. قال حضور نے ارشاد فرمایا, لا تقوم الساعة حتى يغزوها سبعون الفا من بني اسحاق, قیامت اس وقت تک نہیں آئے گی جب تک کہ اولاد اسحاق کے 70,000 آدمی اس شہر پر حملہ نہ کرے. یہ حضور کی پیشین گوئی, بنی اسحاق کے 70,000 کی فوج اس شہر پر یعنی قسطنطنیہ پہ جب تک حملہ نہ کرے قیامت نہیں آئے گی. پھر ارشاد ہوتا ہے, فَإِذَا جَاؤُهَا نَزَلُوا, جب وہ اس شہر پر آئیں گے, فَلَمْ يُقَاتِلُوا بِسَلَاحٍ وَلَمْ يَرْمُوا بِسَهْمٍ, نہ ہتھیار سے لڑیں گے اور نہ تیر چلائیں گے. قَالُوا لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ وَاللَّهُ أَكْبَرُ, بلکہ یہ کہیں گے کہ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ وَاللَّهُ أَكْبَرُ, فَيَسْقُطُ أَحَدُ جَانِبَيْهَا, تو شہر کی دو جانب میں سے ایک جانب گر جائے گا. پھر ارشاد ہوتا ہے, قال ثور لا اعلمه الا قال الذي في البحر, راوی جن کا نام ثور ہے وہ کہتے ہیں کہ میں جانتا ہوں کہ حضور نے سمندر کے جانب ہی کی طرف آپ نے اشارہ فرمایا. اس کے بعد ثم يقول الثانیہ, لشکر دوسری مرتبہ کہے گا, لا الہ الا اللہ واللہ اکبر, فیسقط جانبہ الآخر, لشکر پھر پکارے گا کہے گا لا الہ الا اللہ واللہ اکبر, تو شہر کا دوسرا جانب گر جائے گا. ثم يقول الثالثہ لا الہ الا اللہ واللہ اکبر, فیفرج لہم,
تیسری مرتبہ جب وہ کہیں گے لا الہ الا اللہ واللہ اکبر تو شہر ان کے لیے کھل جائے گا فیدخلونہا وہ شہر میں داخل ہو جائیں گے فیغنمو اور مال غنیمت حاصل کریں گے فبینما ہم یختصمون المغانم وہ مال غنیمت تقسیم کر ہی رہے ہوں گے اذ جاءہم الصریخ ان کو ایک چلانے والے کی چیخ سنائی دے گی قال ان الدجال قد خرج وہ کہے گا چلانے والا کہے گا کہ دجال نکل گیا ہے فیترکون کل شئین ویرجعون وہ لوگ ساری چیزوں کو چھوڑ دیں گے اور واپس آ جائیں گے یا دوسری حدیث بھی آپ نے سنی اس میں کیا آپ نے لفظ مہدی سنا مہدی کا کوئی ذکر کوئی نام کوئی اشارہ اس حدیث میں آپ نے سنا بالکل نہیں نہ مہدی کا نام ہے نہ مہدی کا ذکر ہے آپ نے سنا اب دیکھیے پہلی حدیث اور دوسری حدیث میں جن باتوں کا حضور نے ارشاد فرمایا ہے تو دونوں حدیثوں میں تھوڑا سا اختلاف وہاں جنگ کا ذکر ہے یہاں جنگ نہیں ہے بلکہ صرف لا الہ الا اللہ کا نعرہ ہے اس نعرے کے ساتھ ہی شہر کی میں سمجھتا ہوں فصیل یعنی سٹی وال گر جائے یہ ارشاد ہوا دوسری حدیث پہلی میں یہ ہے کہ جنگ ہو تو ممکن ہے کہ جب شہر پناہ یہ شہر کی دیوار گر جائے گی اور مسلم فوجیں داخل ہوں گی تو شاید اس وقت جنگ ہو بہرحال دونوں حدیثوں کا مضمون تقریباً ایک ہے مگر تھوڑا سا دونوں میں اختلاف ہے دوسرے شہر میں دوسری حدیث میں شہر کے بارے کی نسبت یہ آیا ہے کہ اس کے ایک جانب سمندر ہے اور ایک جانب کشتی ہے پہلی حدیث جو میں نے سنائی اس میں قسطنطنیہ کا لفظ موجود ہے تو یہ قسطنطنیہ ہی ہے شہر جو اب استانبول کہلاتا ہے کہ اس کے ایک طرف سمندر ہے اور ایک طرف کشتی ہے وہی شہر ہے یہ اب ان روایات سے ان حدیثوں کو سننے سے جو نتیجہ آپ نکالتے ہیں وہ یہ ہے کہ بنو اسحاق کا لشکر قسطنطنیہ کو فتح کرے گا اور عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ نماز پڑھنے والا امیر بنو اسحاق کا امیر ہوگا یہ بات کھلی ہوئی ہے حدیثوں سے ظاہر ہے امام مہدی اس سے مراد نہیں ہو سکتے ہرگز نہیں ہو سکتے اس واسطے نہیں ہو سکتے کہ امام مہدی موعود علیہ السلام حضور کی صاحبزادی فاطمہ کی اولاد سے اس کا مطلب یہ ہے کہ جیسے حضور اسماعیل علیہ السلام کی اولاد سے ہیں اسی طرح مہدی موعود علیہ السلام بھی اسماعیل علیہ السلام کی اولاد سے ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دو فرزند تھے ایک تھے اسماعیل اور ایک تھے اسحاق اسحاق علیہ السلام کی اولاد کو بنو اسحاق کہتے ہیں اور اسماعیل علیہ السلام کی اولاد کو بنو اسماعیل کہتے ہیں عرب بنی اسماعیل ہے آپ نے غور فرمایا حضور پیشین گوئی فرما رہے ہیں کہ بنو اسحاق کی 70,000 فوج قسطنطنیہ پہ حملہ کرے گی تو بات بالکل واضح ہے کلیئر